قومی اسمبلی کا حلقہ NA-131 جہاں سے عام انتخابات میں کامیابی ملی کپتان کو. عمران خان نے لیگی رہنما اور سابق وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کو شکست سے دوچار کیا. چیئرمین پی ٹی آئی نے لاہور کی نشست چھوڑی تو الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کے حلقے پر ضمنی انتخاب کا اعلان کیا. لاہور سے قومی اسمبلی کی دو نشستوں NA-125 اور NA-131 پر ضمنی انتخاب ہوگا. NA-131 کے ضمنی انتخاب کے لیے میو برادری نے ہمایوں اختر کی حمایت کا فیصلہ کر لیا، جبکہ تحریک انصاف کے رہنما ولید اقبال نے بھی انتخابی مہم شروع کر رکھی ہے. ایک سیٹ پر ٹکٹ کے لیے دو امیدوار ہمایوں اختر اور ولید اقبال، پارٹی کس کو ٹکٹ دے گی اس کا فیصلہ تحال نہ کیا جا سکا.